پشاور کے ٹاؤن ٹو میں منتخب ممبران اسمبلی نے اعزازیہ نہ ملنے کے خلاف ٹاؤن ٹو کے تمام دفاتر کی تالا بندی کر دی، جس کے خلاف ملازمین نے ناظمین کے خلاف نعرہ بازی کی۔ تالا بندی کے باعث ٹاؤن ٹو کے مختلف سیکشنز میں کام کرنے والے 250 سے زائد ملازمین دفاتر کے باہر بیٹھے رہے اور انہوں نے کسی قسم کی دفاتر عمر سر انجام نہیں دیے۔ ٹاؤن ملازمین کا موقف ہے کہ اعزازیہ صوبائی حکومت کا کام ہے اور دفاتر کی بندش ناظمین کی جانب سے غیر قانونی اقدام ہے۔ 6 مہینے کا یہ تنخواہ مانگتا ہی ممبران، لیکن ایل سی بی سے کل چٹائی آئی کہ یہ تنخواہ اس کی نہیں ہوگی، اس پر اس نے احتجاج کیا اور یہ دفتر کو تالے لگا دی بند کر۔ بایومیٹرک مشین اندر ہے، ابھی تک کسی بھی امپلائی نے حاضری نہیں لگائی۔ ملازمین نے احتجاج کے بعد ٹاؤن ٹو کا مین گیٹ بند کر دیا اور دفاتر کو بند کرنے والے ناظمین کو داخل نہیں ہونے دیا، جس کے باعث ملازمین اور منتخب ناظمین میں تلخ کلامی بھی ہوئی۔ پشاور کے ٹاؤن ٹو سے منتخب ناظمین کا موقف ہے، ٹاؤن انتظامیہ ان کی پاس کردہ قراردادوں پر عمل درآمد نہیں کر رہی اور اعزازیہ دینا ان کا کام ہے۔ ہم نے جو تالا بندی شروع کی ہوئی، ہمارے اس کا مین مقصد کونسل کی مضبوطی ہے۔ ہمارے یہ چھٹی ٹیموز ہے، یہ جو لوکل گورنمنٹ ہے، یہ ہمارے جو بلدیاتی سسٹم ہے اس کو کامیاب نہیں بنانا چاہتے۔ ہم نے بیشتر قرارداد پاس کیے لیکن یہ ہمارے قرارداد کوئی اہمیت نہیں دیتے۔ منتخب ممبران ٹاؤن ٹو احتجاج کے بعد ٹاؤن ٹو کے ڈاؤن میونسپل آفیسز موقع پر پہنچ گئے، جنہوں نے پولیس کو طلب کر لیا، تاہم بعد میں انہوں نے میڈیا کو اس حوالے سے موقف دینے سے انکار کر دیا۔ نمائندہ وائس ٹی وی پشاور۔